بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات خواتین قرآن مجید کی آیت اور اس سے متعلق واقعے کی اس مجلس میں آپ تمام کا استقبال ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے, سارے صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے ہیں. ایک عربی گاؤں سے ایک آدمی وہاں تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ کر پوچھنے لگتے ہیں, یا محمد متى الساعة, محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ اور صحابہ چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن آنے والے سوال پر سوال کرتے جا رہے ہیں, متى الساعة, قیامت کب آئے گی؟ اور آنے والے پوچھتے ہیں, گاؤں سے آئے ہیں, کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری زمین بالکل سوکھ چکی ہے, بارش کب آئے گی؟ بارش کے تعلق سے پوچھا اور پھر کہا کہ میری بیوی حاملہ ہے, یہ لڑکا ہوگا کہ لڑکی, کب اس کی پیدائش ہوگی بچے کی؟ اور پھر انہوں نے کہا کہ آج میں کیا کمایا مجھے معلوم ہے, میں کل کیا کماؤں گا؟ یعنی پے در پہ کئی سوالات انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے. اور ایک سوال انہوں نے یہ بھی کر دیا کہ میں کہاں پیدا ہوا جانتا ہوں لیکن مروں گا کہاں, کہاں میری موت آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی, اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ عنده علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بے شک اللہ تعالی ہی کے پاس قیامت کا علم ہے, وہی بارش نازل فرماتا ہے اور ماں کے پیٹ میں جو ہے اسے جانتا ہے, کوئی بھی نہیں جانتا کہ کل کیا کچھ کرے گا, نہ کسی کو یہ معلوم ہے کہ کس زمین میں مرے گا. یاد رکھو اللہ تعالی ہی پورے علم والا اور صحیح قبروں والا ہے. محترم حضرات و خواتین, اس آنے والے صحابی نے جو پانچ سوالات کیے اس کے جواب میں قرآن مجید نے سورۃ لقمان کی آیت نمبر 30 پر چار نازل فرمائی. یہ پانچ غیب کی چابیاں ہیں جو صرف اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں, مفاتیح الغیب. یہ پانچ غیب کی چابیاں ہیں جو اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں, کوئی اور جان نہیں سکتا. اور اس میں سب سے پہلے قیامت ہے, اور آج جن حالات میں ہم ہیں, یہ آج 20 جون ہے 2020 اور کل 21 جون ہے جس میں سورج گرہن لگنے والا ہے, اور دنیا کی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کل قیامت آنے والی ہے, قیامت کی نشانی ہے. یہ ساری باتیں ہیں جو احمقانہ جاہلانہ باتیں ہیں, جبکہ اس کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے, کوئی نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ نے صاف طور سے کہہ دیا, کبھی انہوں نے 2012 میں کہا, اب 2020 میں بھی اسی کو دہرایا کہ جب سارے سورج کو گرہن لگ جاتا ہے تو یہ قیامت آنے والی ہے, دنیا ختم ہو جائے گی, حالانکہ اس کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اسی طرح بارش کی جب بات کہتے ہیں, اسی طرح
موسیٰ آنے والے نے پوچھا کہ بارش کب ہوگی، بارش کا علم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، گرچہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں جگہ بارش ہوگی، فلاں جگہ بادل آئے گا، فلاں جگہ ایسا ہوگا، یہ سارے اندازے اور تخمینے کی باتیں ہیں، لیکن یہ تخمینے غلط ہوتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو جانتا ہے کہ بارش کب، کس وقت، کتنی آئے گی، اور بالکل ماں کے رحم میں کیا چیز ہے، جیسے اس آنے والے نے پوچھا کہ میری بیوی حاملہ ہے، کب بچے کو جنم دے گی، اللہ کے نبی صاحب کو کہا ماں کے رحم میں جو کچھ ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے، اور اس وقت جانتا ہے جب کچھ بھی نہیں تھا، اور یہ اور بات کہ بعد میں اگر لوگ بالکل کسی آلات کے ذریعے سے جان لیتے ہیں تو وہ بات الگ ہے، لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں بہت پہلے سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جانتا ہے، اور اسی طرح کون کیا کرے گا، کون کیا کھائے گا، ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں، کون کہاں مرے گا اس کا علم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، کتنے ایسے ہیں جو جانتے نہیں ہیں کہ کس کی موت کہاں آئے گی، اس آنے والے نے پوچھا کہ میری پیدائش جائے پیدائش مجھے پتا ہے لیکن میں مروں گا کہاں، اور یہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں، اور اگر اس کو ہم پورے تدبر کے ساتھ، فہم کے ساتھ، معنی کے ساتھ سمجھتے ہیں تو بڑی آسانی کے ساتھ میرے اور آپ کے وہ سمجھ میں آتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی قرآن کو میرے لیے ہدایت کا باعث بنائے اور آپ کے لیے ہدایت کا باعث بنائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔